السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ پہلی دفعہ اس چینل پر آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، نوٹیفیکیشن بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں. اس چینل پر بہت ساری ٹاپکس پر آپ کو ویڈیوز مل جائیں گی. پلے لسٹ چیک کرنا نہ بھولیں، کوئی 5500 سے زائد دروس مختلف ٹاپکس سے ریلیٹڈ اس میں موجود ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ بندھے رہیں گے. آئیے آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک اور سوال بہن کی طرف سے آیا ہے کہ جب عورت کی ڈیلیوری کا ٹائم قریب ہو تو اس وقت قرآن کریم کی کون سی سورہ مبارکہ عورت تلاوت کر سکتی ہے یا اسے اس کی تلاوت سنائی جا سکتی ہے؟ تو دیکھیں، یہ تجربے کی بات ہے اور قرآن کریم کا جو آپ سمجھ لیں فہم ہے اس کے مطابق میں آپ کو ایک بات سمجھا رہا ہوں کہ سورہ مریم اس کی تلاوت اگر کی جائے نا، اسپیشلی آخری ایک دو مہینے میں، اور کم سے کم روز ایک دفعہ تو پڑھ لیں آپ، وقت کا تعین آپ کر لیں، کسی بھی وقت جو بھی آپ کے لیے سوٹیبل ہو ایک وقت آپ رکھ لیں. اور بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ خواتین پھر چلی جاتی ہیں ہاسپٹلز اور پھر وہاں پہ جو ہے ڈیلیوری کا سسٹم شروع ہوتا ہے، ڈیلیوری تک کوئی پڑھ لے آپ کے سرانے بیٹھ کے، یا پھر ریکارڈنگ پہ لگا لیں، کوئی بھی صورت حال ہونا تاکہ سورہ مریم کی تلاوت آپ کے کان میں ہوتی رہے. علاوہ ازیں اگر آپ سورہ یوسف کا بھی ساتھ اہتمام کر لیں تو کیا ہی بات ہے. یہ دو صورتیں، سورہ مریم تو خاص طور پہ، اور اگر سورہ یوسف کا بھی ساتھ اہتمام ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے. تو یہ دو صورتیں کم سے کم روز ایک دفعہ پڑھ لیں، کسی بھی وقت، کسی بھی نماز کے بعد، یا ایسی ہی کسی ٹائم کو خاص کر کے پڑھ لیں، یا جب آپ کو موقع ملے دن میں پڑھ لیں. اور اگر دو صورتیں پڑھنا مشکل ہے آپ کے لیے تو صرف سورہ مریم پڑھ لیں، یا آپ بیٹھ جائیں کوئی آپ کے لیے پڑھ لیں، آپ سن لیں لیکن ساری سورہ سنیں، خود پڑھ لیں یہ سب سے بہتر ہے. لیکن اگر نہ پڑھ پائیں تو سن لیں اس کی تلاوت. اور اب تو یوٹیوب پر اور مختلف جگہوں پر سبحان اللہ ماشاء اللہ بہت سارے قرآن موجود ہیں جو جن کی ریکارڈنگس موجود ہیں، آپ وہ بھی سن سکتی ہیں. اور انشاءاللہ تعالی یہ آخری جب ٹائم ہونا، آخری ایک دو مہینے اور لاسٹ ٹرائمیسٹر میں اسپیشلی لوگ کہتے ہیں کہ اس کو اگر آپ کریں تو انشاءاللہ تعالی آپ کا زیادہ وقت بھی نہیں نکلے گا، اور اگر جتنا بھی وقت نکلتا ہے تو اللہ کا کلام سن بھی رہے ہیں اور آپ بھی سن رہی ہیں، اور آپ کے اندر موجود وہ حیات بھی سن رہی ہے، وہ زندگی بھی سن رہی ہے. تو ایک اس کا ایک بڑا زبردست اثر ہوتا ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.